نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آج کا ٹاپک ہے عزت نفس. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. عزت نفس, سیلف ریسپیکٹ. عزت نفس اور کبر نفس یعنی ایروگنس میں اتنا کم فرق ہے کہ یہ طے کرنا تقریباً ناممکن ہے کہ کہاں عزت نفس کی حد ختم ہوتی ہے اور کہاں کبر نفس کی حد شروع ہو جاتی, یعنی اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھنا, تکبر میں مبتلا ہونا. یہی وجہ ہے کہ اسلام میں عزت نفس کو کوئی درجہ نہیں دیا گیا. اکثر حالات میں عزت نفس دراصل کبر نفس ہی کا دوسرا نام ہوتا ہے. یعنی انسان عزت نفس کی جب بات کرتا ہے تو دراصل وہ اس کے اندر اپنے بارے میں بڑائی کا ایک احساس ہوتا ہے کہ میں بڑی چیز ہوں, بڑی اہم ہستی ہوں. گہرائی کے ساتھ دیکھا جائے تو معلوم ہوگا کہ عزت نفس سرے سے کوئی پسندیدہ چیز نہیں. عزت نفس کی حقیقت اکثر حالات میں اس کے سوا کچھ نہیں کہ وہ کبر نفس ہی کا ایک خوبصورت نام ہوتا ہے. اسلام میں دراصل قابل قدر چیز عزت نفس نہیں بلکہ کسر نفس ہے, یعنی نفس کو توڑنا ہے, اپنا احتساب کرنا ہے. اسلام میں اعلی اخلاقیات کا معیار توازو ہے, یعنی ہمبل ہونا ہے, دلیل کے آگے جھک جانا, یعنی کسی کی بات میں اگر دلیل ہے اور بات درست ہے تو اسے مان لینا, اپنی غلطی کو مان لینا, اکڑ سے مکمل طور پر خالی ہونا, یہ مومن کی صفات ہیں. اور ان صفات کے ساتھ عزت نفس کا کوئی جوڑ نہیں, یعنی دو بالکل اپوزٹ چیزیں. حقیقت یہ ہے کہ عزت نفس کا مزاج آدمی کے لیے توازن, اعتراف اور حلم میں رکاوٹ بن جاتا ہے, جبکہ اسلام کی اعلی اخلاقی قدر یہی ہے کہ انسان کے اندر عاجزی ہو, غلطی کا اعتراف کا مادہ پایا جاتا ہو اور اس کے اندر قوت برداشت ہو, نرم مزاجی ہو. جب دو آدمیوں یا دو گروپ میں نزاع ہو تو نزاع بہت جلد بڑھ کر وقار کا سوال بن جاتی ہے, اور جب کسی مسئلے میں وقار کی صورت پیدا ہو جائے تو اپنے موقف سے ہٹنا آدمی کو بے عزتی معلوم ہونے لگتا ہے. چنانچہ اپنے عزت و وقار کو بچانے کے نام پر وہ اپنے موقف پر اکڑ جاتا ہے. اسی اکڑ یا ضد کا خوبصورت نام عزت نفس ہے. صحیح اسلامی طریقہ یہ ہے کہ نزاع یعنی جھگڑے کو کسی بھی حال میں وقار کا سوال نہ بنایا جائے, یعنی عزت کا سوال نہ بنا لیا جائے, بلکہ صلح جوئی کے ذہن کے تحت اس کو رفع کرنے کی کوشش کی جائے, یعنی جھگڑا ختم کرنے کی کوشش کی جائے, اس کو بڑھایا نہ جائے. اس طرح کے معاملات میں جھکنا ہی اسلام کا مطلوب ہے, نہ کہ ضد میں پڑھ کر اپنے موقع پہ اکڑ جانا اور یہ کہہ کر اپنے کو فریب میں مبتلا کرنا کہ میں اپنی عزت نفس کو بچانے کے لیے ایسا کر رہا ہوں. یہ غلط بات ہے. ضد ایک نفسیاتی برائی ہے, جبکہ توازن اور فروتنی یعنی عاجزی ایک عظیم عبادت ہے. خدا ضد اور اکڑ کو ناپسند کرتا ہے. شیطان نے بھی تو ضد کی تھی, اکڑ گیا تھا. اس کے مقابلے میں توازن اور فروتنی یعنی عاجزی کو پسند کرتا ہے. اور جو لوگ حقیقی معنوں میں توازن اور فروتنی کا ثبوت دیں ان کے درجات کو دنیا اور آخرت میں بلند کرتا ہے. عزت نفس, اس سے ریلیٹڈ ایک اسٹوڈینٹ کا کمنٹ ہے. پیاری استاذہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لگتا ہے عزت نفس گھر گھر کا ٹاپک ہے. جہاں کہیں لوگ مل کر رہتے ہیں وہاں کہیں نہ کہیں انا اور ضد کا مسئلہ آ جاتا ہے, اور بعض اوقات انسان اس سے بہت بڑا نقصان اٹھاتا ہے. ہماری بڑی بہن ہمارے ابو کی بہت لاڈلی تھی. شادی کے بعد بھی ابو ان کا بہت احترام اور ان سے لاڈ کرتے تھے. ایک دفعہ وہ کسی بات پر ابو سے ناراض ہو گئی اور اس بات کو اپنی انا اور ضد کا مسئلہ بنا لیا.
इसी दौरान हमारे अबू की तबीयत अचानक खराब रहने लगी। मेरे भाई अमेरिका में थे, वो अबू से मिलने पाकिस्तान आ रहे थे। हमारी बड़ी बहन भी हमारे घर आई मगर अबू से मिलने ऊपर न आई। अबू को डॉक्टर ने सीढ़ियां उतरने से मना किया था, तब उन्हें बार बार बुलाने नीचे गए कि ऊपर आए अबू से मिलने, मगर वो न आए। फिर हम एयरपोर्ट भाई को लेने गए। हमारी अम्मी घर पर अबू के साथ रही। भाई को लेकर खुशी खुशी घर आए तो घर का मंजर बदल चुका था। अबू इस दुनिया पानी से कूच कर चुके थे। नरिल्लाही वनिल्लाही राजिऊन। बहन का रो रो कर बुरा हाल था कि मैं क्यों ऊपर ना गई। कोई दिल से नाराज थोड़ी थी, बस जरा जिद आ गई थी। ये सब अल्लाह के फैसले हैं। मेरे भाई को इतनी दूर से कंधा देने पाकिस्तान भेज दिया और मेरी बहन करीब होते हुए इतनी दूर रही। वक्त बड़ा जालिम है, हमें नहीं पता क्या होने वाला है। किसी से नाराज नहीं रहना चाहिए। जिद और अना परस्ती इंसान को तोड़ कर रख देती है और बाद में पछतावे के सिवा कुछ नहीं मिलता। अल्लाह सुबहाना ताला से दुआ है कि हम सबको शैतान के इस शर से महफूज रखे। आमीन आमीन। वाकई बहुत सही बात इन्होंने लिखी है, क्योंकि इंसान बसा औकात ऐसी जिद का शिकार होकर बड़े बड़े नुकसान उठाता है, और ये तो दुनिया के नुकसान है, और ये भूल जाता है कि इसी हाल में अगर दुनिया से रुखसत हो गया तो क्या हाल होगा। क्योंकि 3 दिन तक अगर कोई किसी से नहीं बोलता और फिर इंसान दुनिया से चला जाता है तो वो जन्नत से भी महरूम हो सकता है। तो इसी चीज का नाम आजजी और पुरोतनी है कि इंसान दूसरे को इंसान समझते हुए उसकी खता माफ करके रुजू कर ले, वापस लौट आए। जी और सर, ये दो स्टूडेंट के क्वेश्चन थे। एक ने पूछा है कि क्या खुदारी और इज्जत एक ही चीज है? मसलन खुदारी की वजह से इंसान मेहनत करता है, किसी से मांगता नहीं, प्लीज इनका फर्क वादे कर। खुददारी अलग चीज है। खुददारी का मतलब ये है कि इंसान खुद मेहनत करे, यानी दूसरों के ऊपर बोझ न बने, दूसरों के आगे हाथ न फैलाए, अपने आप को जलील न करे। वो एक पॉजिटिव चीज है और ऐसा करना पसंदीदा है। लेकिन ये जो इज्जत नफ्स है ना, कि खुद को इतनी इज्जत दे के इंसान दूसरों को जलील कर दे, तो ये दुरुस्त नहीं। सर मुझे लगता है बार दफा ना इन दोनों को मिक्स कर दिया जाता है ना। जी हाँ, जो खुदारी और सेल्फ रिस्पेक्ट इसको रिलेट कर लेते हैं आपस में। बिल्कुल। फिर सर ये एक और स्टूडेंट पूछती कि सर टॉपिक में दो अल्फाज की समझ नहीं आई, प्लीज जरा मजीद एग्जाम्पल के साथ वाजे कर दे। हिल्म और आखिरी पैराग्राफ में फरूतनी। जी, हिल्म जो है इसका मतलब होता है किसी चीज को बर्दाश्त कर लेना, और इंतहाई गुस्से और गजब और इंतहाई जज्बाती कैफियत में खुद को संभाले रखना, अपने आप को हदों से बाहर न जाने देना। इसके बारे में एक तारीख में वाकया आता है कि एक यहूदी ने कहा कि तौरात में पैगंबर आखिर जमान के जो औसाफ बयान हुए हैं, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, वो सब मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर देख लिए, सिर्फ एक बस बाकी, और वो था हिल्म और बुर्दबारी। क्योंकि आखिरी पैगंबर की जो निशानियां तौरात में बताई गई हैं, उनमें से एक निशानी ये कि वो पैगंबर बहुत हलीम होगा, यानी बुर्दबार होगा, बोझ उठाने वाला, यानी लोगों के गैज और गजब और गुस्से और जज्बात में कही हुई बातों को बर्दाश्त कर लेने वाला। कहते कि इस तजर्बे के लिए कि मैं देखूं कि आप में हिल्म है या नहीं, मैंने आपको 30 दिनार कर्ज दिए, उसके बाद मैं खामोश रहा। यहां तक कि जब मुद्दत पूरी होने में सिर्फ एक दिन बाकी था तो मैं आपके यहां पहुंचा और बहुत सख्ती से तकाजा किया। मैंने कहा मेरा हक अदा कर दीजिए, और मैं जानता हूं कि अब्दुल मुत्तलिब का खानदान तो हमेशा का टाल मटोल करने वाला है। हालांकि अभी टाइम बाकी था, लेकिन ये है कि न सिर्फ ये कि आपके साथ बदतमीजी की बल्कि आपके खानदान को भी इन्वॉल्व कर लिया। तो ऐसे मौकों पर आप देखें कि लोगों का रिएक्शन क्या होता है, कि जब आपके अलावा कोई आपके घर वालों को या माँ बाप को भी बुरा भला कहने लगे, और जबकि वो सरासर जाती कर रहा हो। तो इस वक्त हजरत उमर जो थे वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे, तो यहूदी की जबान से ये जुमला सुनते ही बहुत गुस्से में आ गए।
اور کہنے لگے کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال نہ ہوتا تو میں تیری گردن مار دیتا. تو یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ غفر اللہ لک یا ابا حفص نحن کنا الی غیر ھذا منک احوج تأمرنی بحسن القضاء وتأمره بحسن الطلب. اے ابو حفص، ابو حفص سے تھی حضرت عمر کی کنیت تھی، خدا تمہیں معاف کرے، ہم تم سے ایک اور سلوک کے زیادہ محتاج تھے، یعنی ہم تم سے اس سے بہتر سلوک کو ایکسپیکٹ کر رہے تھے. تم مجھ سے بہتر ادائیگی کے لیے کہتے اور اس کو نصیحت کرتے کہ بہتر طریقے سے طلب کرو. تو یہ ہے حلم، کہ اس موقع پر ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ حضرت عمر کی بات سے آپ بہت خوش ہوتے اور ان کو شاباش دیتے اور دونوں مل کر یہودی کے خلاف ہو جاتے اور اس کو ذلیل کر کے بھیجتے، یا حضرت عمر جو تھے وہ مار پٹائی بھی شروع کر دیتے آپ کے شہر دینے پر. لیکن آپ نے یہ رویہ نہیں اختیار کیا، اگرچہ وہ آنے والا شخص سراسر زیادتی کر رہا تھا، لیکن آپ نے بہت آسان طریقے سے معاملے کو نپٹا دیا. یہی دراصل حکمت ہوتی، لیکن یہ اس حکمت کا ثبوت وہی دیتا ہے جس کے اندر قوت برداشت ہوتی، بردباری قوت برداشت کا نام ہے، کہ کوئی آپ کے اوپر جب حملہ آور ہو، فزیکلی نہیں ایموشنلی بھی، یا کوئی گالی گلوچ کرا، تو آپ اسے کس حد تک سن کر جوابی کاروائی نہیں کرتے اور غضبناک نہیں ہوتے، اور ٹھنڈے دل سے آپ اسے سن کر پھر بھی وہ کرتے ہیں جو آپ کو بہترین طریقے پہ کرنا چاہیے. تو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ لوگ صرف ہمیں ٹیسٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ اچھا یہ جو دین کا کام کرنے والے ہیں، یہ جو دین پڑھنے پڑھانے والے ہیں، ان کا مزاج کیسا ہے یا ان کا اخلاق کیسا ہے، اور اگر وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اریٹیٹ ہو جائیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ غصے میں آ جائیں، ٹانٹ کرنا شروع کر دیں، دوسروں کے ساتھ بدتمیزی کرنے لگے، تو یہ پھر اسلامی اخلاق نہیں، یہ کسی داعی کا کردار نہیں ہو سکتا. تو یہی دراصل بہترین تربیت اور بہترین تزکیہ ہے ہمارا، کہ ہم ایسے موقعوں پر اپنے شر کو خیر پہ غالب نہ آنے دیں، یعنی کوشش یہ کریں کہ ہمارے اندر دونوں ہی چیزیں اصل میں، شر بھی ہے اور خیر بھی ہے. فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، یہ دونوں اندر ہی ہیں. اب باہر سے جو حالات واقعات ہوتے ہیں وہ ٹریگر کرتے ہیں دونوں کو، بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو ہمارے تقوی کو ابھار دیتی ہیں، اور بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں جس سے ہمارا شر ابھرنے لگتا ہے، اور دونوں ہی امتحان ہوتے. اس میں کیا قابلیت ہے کہ اگر باہر کا ماحول اچھا اور وہ ہمارے تقوی کو ابھار رہا ہے اور ہم نیک متقی بنے ہوئے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، لیکن اللہ تعالیٰ صرف اس طریقے سے نہیں ہمارے تقوی کو جج کرتے، وہ ایک اور طریقے سے بھی ہمیں جانچتے ہیں. اور وہ کیا ہے کہ اگر باہر کے حالات ہمارے شر کو ابھار رہے ہوں تو ہم پھر ایمانی قوت سے کام لے کر اسے کنٹرول کرنا جانیں، اس کو کنٹرول کریں اور اس کو اوور کم کریں، اور اس موقع پر بھی خیر ہی کی قوت جو ہے ہمارے اندر غالب رہے اور دوسروں کے ساتھ خیر ہی کا معاملہ ہو. تو چلیے پھر ہم اگلا شروع کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمارے اندر وہ صفات پیدا کرے جو اس کو پسند ہو، اور ہمیں ہر اس چیز سے بچائے جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہو، کیونکہ اسی میں بھلائی ہے جو رب کی پسند، اور کوئی چیز خواہ ہمیں خود کو کتنی بھی پسند ہو لیکن اگر رب کو پسند نہیں تو اس میں ہماری دنیا اور آخرت کی خیر نہیں، بھلائی نہیں. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو شیطان کے شر اور فتنوں اور وسوسوں سے محفوظ رکھے اور وہی کرنے کی توفیق دے جو اسے راضی کر دے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جزاک اللہ خیر کثیر. وعلیکم. اللہ تعالیٰ ہم سب کو بہترین انسان بنائے، بہترین مسلمان بنائے، اور ہمارے گھروں کو سکون کا نمونہ بنائے، اور اس سے بہترین مثالی معاشرہ سامنے آئے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جزاک اللہ خیر کثیر.